اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات، نالج فیکٹری میں خوش آمدید۔ ناظرین اکرام، تہوار اور میلے ہر قوم کے اپنے مذہبی و ثقافتی نظریات کے ترجمان ہوتے ہیں، اور اسلام چونکہ ایک الگ مستقل الہامی دین ہے، اس لیے اس کی اپنی روایات اور اقدار ہیں۔ اسلام نے مسلمانوں کے لیے دو تہوار یعنی عید الفطر اور عید الاضحیٰ مقرر کیے، اور ان تہواروں پر خوشی، تفریح اور اظہار محبت کی حدود بھی عملی طور پر طے کر دی۔ لیکن ناظرین اکرام، آج ہمارے معاشرے میں بہت سے من گھڑت تہوار منانے کا رواج عام ہو چکا ہے، جس کی ایک مثال ویلنٹائن ڈے ہے۔ نالج فیکٹری کے دوستو، ہر سال 14 فروری کو عالمی یوم محبت کے طور پر ویلنٹائن ڈے کے نام سے منایا جانے والا یہ تہوار پاکستان میں دیمک کی طرح پھیلتا جا رہا ہے۔ خواتین حضرات، کہا جاتا ہے کہ 3ری صدی میں رومی بادشاہ کلاوڈیوس کو اپنے مخالف کے خلاف بڑی فوج کی ضرورت پڑی، جس کے لیے اس نے فوج میں بھرتیاں شروع کیں، مگر اس نے دیکھا کہ لوگوں میں بالکل بھی دلچسپی نہیں ہے۔ وجہ معلوم کی گئی تو معلوم ہوا کہ لوگوں کی رغبت اپنے اہل و عیال، خاص طور پر اپنی بیویوں کی طرف تھی، لہٰذا اس نے شادی کی رسم کو ختم کرنے کا اعلان کیا۔ لیکن ایک پادری جس کا نام ویلنٹائن تھا، اس نے اس حکم کی مخالفت کی اور چھپ چھپا کر شادیاں کروانا شروع کر دی۔ جب بادشاہ کو اطلاع ملی تو اس نے اس پادری کو جیل میں ڈال دیا۔ جیل میں پادری پر جیلر کی لڑکی عاشق ہو گئی، لیکن معاشقہ مکمل نہ ہو سکا اور پادری کو پھانسی ہو گئی۔ پادری نے پھانسی پر چڑھنے سے پہلے جیلر کی بیٹی کو الوداعی محبت نامہ لکھا، جس پر دستخط سے پہلے لکھا تھا، تمہارا ویلنٹائن۔ ناظرین اکرام، یہ واقعہ 14 فروری 279 کو پیش آیا، لیکن بعد میں یہی دن رومی سلطنت اور پھر تمام مغربی دنیا میں یوم محبت کے طور پر منایا جانے لگا۔ اگرچہ آج بھی اس دن کی تاریخ متنازع ہے، لیکن مشرق و مغرب میں ہر جگہ اسے 14 فروری کو ہی منایا جاتا ہے۔ اس دن لڑکے اور لڑکیاں اپنی محبت کے اظہار کے لیے ایک دوسرے کو تحائف پیش کرتے ہیں۔ یہ تحائف کارڈز اور پھولوں کی صورت میں ہوتے ہیں۔ ناظرین اکرام، ویلنٹائن ڈے اسلامی تہوار نہیں ہے، اور نہ ہی ہماری تہذیب و ثقافت اس بات کی اجازت دیتی ہے۔ ہمارے معاشرے کے چند برے عناصر اس غیر شرعی اور شرمناک تہوار کو مسلمانوں میں بھی رائج کرنا چاہتے ہیں، اور وہ کسی حد تک کامیاب بھی ہیں۔ ہر سال جنرل سٹورز اور کتابوں کی دکانوں پر اس دن کے حوالے سے جو ویلنٹائن ڈے کارڈز فروخت ہوتے ہیں، اتنے کارڈز اور تحفے عید کے مبارک دن پر بھی نہیں ہوتے۔ اس طرح ناظرین اکرام، ہمارے معاشرے میں یہ ویلنٹائن ڈے کی بیماری سرایت کرتی جا رہی ہے، اس کو قومی سطح پر درست کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ اس کی تشہیر میں پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کو بھی بھرپور ہتھیار کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے، اور اس دن خاص پروگرام دکھا کر یہ باور کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے جیسے ویلنٹائن ڈے مسلمانوں کا ہی تہوار ہے۔ لیکن ناظرین اکرام، آپ لوگ ایک بات یاد رکھیں کہ الیکٹرانک میڈیا اور پرنٹ میڈیا کے مقابلے میں سوشل میڈیا کی زیادہ پاور ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے ایسے لوگوں کو احساس دلائیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ کل ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔